السلام علیکم، اگر کی تونے محمد سے وفا تو ہم تیرے ہیں، اگر کی تونے محمد سے وفا تو ہم تیرے ہیں، یہ جان کیا چیز ہے، لوح کرم تیرے ہیں۔ آپ کا استقبال ہے پیس اسلام چینل پر، پلیز اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں، اس سے یہ ہوگا کہ ہماری آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو ملے گی۔ ان الحمدللہ حمدا طیبا کثیرا مبارکا فیہ، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ. بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. مرتبہ پھر سے آپ کا سلسلے وار سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس پروگرام میں تہ دل سے استقبال ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، یعنی آپ تمام پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی سلامتی، اس کی رحمت اور برکت نازل ہو۔ ناظرین، سلسلے وار سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس پروگرام میں، گزشتہ ایپیسوڈ میں ہم نے آپ کے سامنے جس بات پر اختتام کیا وہ یہ کہ عبد المطلب جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا ہیں، وہ مدینے سے مکہ آ چکے، اور مدینے سے مکہ وہ تب آئے جب ان کے چاچا کو پتا چلا، وہ بھی 8 سال کے بعد، جب عبد المطلب کی عمر 8 سال کی ہوئی تب ان کو پتا چلا کہ ان کے بھائی یعنی ہاشم کا ایک لڑکا ہے جو مدینے میں ہے۔ تو جب پتا چلا تو مدینہ گئے اور جو سو عبد المطلب کو لے کر مکہ لے کر آ گئے۔ جب مکہ لے کر آ گئے تو عبد المطلب چاچا کی پرورش میں جو سو زندگی آگے بڑھاتا گیا، زندگی کے دن بیتتے چلے جاتے۔ عبد المطلب کے چاچا نے اس کو وہی کچھ تعلیم دی جو اس کے والد یعنی ہاشم جو سو مکے میں کیا کرتے تھے۔ اس طرح زندگی جو سو آگے بڑھتی چلی گئی، یہاں تک کہ زندگی کا ایسا موڑ آیا کہ عبد المطلب کے چاچا جس کا نام مطلب ہے ان کا انتقال ہو گیا۔ اب مطلب کے انتقال کے بعد عبد المطلب کو ذمہ داری سونپ دی گئی جو ان کے چاچا پہلے کرتے تھے، اور ان کے چاچا اس وجہ سے وہ ذمہ داری اٹھائے تھے کیونکہ ان کے بھائی ہاشم یہ کام کیا کرتے تھے۔ اب مطلب کے انتقال کے بعد ان کے بھتیجے جن کا نام عبد المطلب پڑا تھا، حقیقی نام ان کا شیبہ ملتا ہے، انہوں نے ذمہ داری سنبھالی، اور مکہ میں جب بھی جو سو حج کے لیے عرب کے تمام علاقوں سے لوگ جو سو آ جاتے تھے حج کرنے کے لیے، عبد المطلب بھی وہی کام کرتا تھا، حاجیوں کو شوربہ روٹی کھلانا، ان کے لیے پانی کا انتظام کرنا، ان کی خدمت کرنا، یہ ان کے سارے قبیلے کے لیے بڑے ہی جو سو عزت والی بات تھی، بڑے ہی جو سو معزز لوگ یہ مانے جانتے تھے صرف اسی خدمت کی وجہ سے۔ اور یہی خدمت کی وجہ سے عبد المطلب اور ان کے گھر والے اور قریش کا جتنا قبیلہ تھا، عرب کی ساری پٹی میں ان کی بہت بڑی عزت مانی جاتی تھی، اور عرب قریش کے جتنے قبیلے تھے، عرب کے اندر جتنے قبیلے تھے، سب قبیلوں میں سب سے زیادہ معزز قبیلہ لوگ قریش کو مانا جاتا تھا، اور قریش قبیلے کی بہت عزت لوگ کیا کرتے تھے۔ عبد المطلب وہی کام کرتا چلا گیا، حاجیوں کی خدمت کرتا، اور اس خدمت کی وجہ سے بہت مشہور ہو گیا، اور لوگوں میں صدقہ خیرات کرنے میں بہت مشہور ہوا۔ ہوا یہ کہ عبد المطلب کے زمانے میں یہ معاملہ پیش آیا کہ بنو جرحم، جس کے بارے میں آپ کو گزشتہ ایپیسوڈ میں بتایا گیا تھا کہ بی بی ہاجرہ علیہ السلام کے پاس جب وہ آئے تھے زمزم کا کنویں کو دیکھ کر، اجازت لے کر بنو جرحم کے لوگ مکہ میں بس چکے تھے، لیکن کئی دنوں کے بعد یہ لوگ مکہ میں رہنے کے بعد مکہ چھوڑ کر دوسرے وطن کو چلے گئے۔ لیکن بنو جرحم کے کچھ لوگوں نے یہ حرکت کی تھی، جب مکہ سے وہ لوگ جلا وطن ہو کے دوسرے ملک کی طرف چلے گئے تو زمزم کے کنویں کا جو پتا بنو جرحم کو تھا، وہ زمزم کے کنویں کو انہوں نے ڈھانپ دیا تھا، اس کنویں کو انہوں نے بند کر دیا تھا، جس کی وجہ سے عبد المطلب کے زمانے میں معاملہ پیش آیا کہ زمزم کے کنویں کا صحیح ٹھکانے کا پتہ نہیں لگا جا سک رہا تھا۔ لیکن ہوا یہ کہ عبد المطلب کو اللہ سبحانہ وتعالی نے ایک عظیم کام کے لیے چنا۔ رات میں جب وہ سوتا ہے تو اپنے خواب میں دیکھتا ہے، اسے خواب میں یہ بات دکھائی گئی کہ وہ زمزم کا کنواں جس کو بنو جرحم کے لوگوں نے ڈھانپ دیا تھا، اس کا پتہ اسے خواب میں بتایا گیا، اور اسے حکم دیا گیا خواب کے اندر کہ وہ زمزم کے کنویں کو دوبارہ جو سو کھول دیں اور لوگوں کو جو سو پانی جو سو پلائیں۔
جائے. اس طرح جب خواب دیکھتا ہے رات میں, صبح اٹھنے کے بعد وہ بڑا خوش ہوتا ہے اور اس مقام پر پہنچتا ہے جو مقام اس کو خواب میں دکھایا گیا تھا, اور زمزم کے کنویں کو کھودنا شروع کرتا ہے. لیکن اسی عصر میں قریش کے دوسرے قبیلے بھی وہاں پر آ جاتے ہیں اور عبد المطلب سے مطالبہ کرتے ہیں کہ ہمیں بھی تو اس کام کے اندر ساتھ لے لے. لیکن عبد المطلب کو یہ کام اتنا بڑا دکھتا اور اتنا خوش ہوتا ہے اس کام کی وجہ سے, وہ قریش کے دیگر لوگوں سے کہتا ہے سارے کے سارے لوگ یہاں سے ہٹ جاؤ, وہ اکیلا تنہا یا کسی ایک دو لوگوں کی مدد لے کر اس کنویں کو دوبارہ کھولنے کا کام شروع کرتا ہے. آخر کار کھدائی چلتی ہے اور زمزم کے کنویں تک وہ پہنچ جاتا ہے اور پانی لوگوں کے لیے سیراب کر دیا جاتا ہے. اس طرح عبد المطلب کو اتنی خوشی میسر ہوئی جب اس نے کنواں اپنے ہاتھوں سے کھولا, اور رات میں جو خواب دیکھا صبح وہ حقیقت میں جو سو نظر آ چکا تھا. اب عبد المطلب اس موقع پر جب وہ زمزم کا کنواں کھو چکا تھا, اپنی خوشی میں ایک منت مانگ لیتا ہے, ایک جو سو قسم کھا لیتا ہے. وہ منت اس سے اس طرح کی کہ اللہ اگر تو مجھے 10 لڑکے دے دے اور وہ 10 لڑکے اس عمر کو پہنچ جائیں کہ وہ خود اپنا ڈیفنس کر سکیں گے, یعنی اگر کوئی انہیں مارنے آئے گا, کوئی اگر ان پر حملہ کرے گا, جوانی کی اس عمر کو وہ پہنچ جائیں گے کہ اپنا حفاظت وہ خود کر سکیں گے, اپنا ڈیفنس وہ خود کر سکیں گے, تب اس عمر میں وہ 10 لڑکوں میں سے کسی ایک لڑکے کو کعبۃ اللہ کے پاس لے جا کر اسے اپنے ہاتھوں سے اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے قربان کر دے گا. گویا اس نے منت مانگی اور زندگی کا اس کے جو سو سلسلہ آگے بڑھتا چلا گیا. اس نے ایک خاتون سے شادی کی اور زندگی بیتتی چلے گی. یہاں تک کہ تاریخی کتابوں میں, سیرت کے کتابوں میں علماء کرام نے لکھا کہ عبد المطلب کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے 10 یا 11 لڑکے دیے, یا بعض جو سو تاریخ نگاروں نے لکھا 13 کے قریب لڑکے عبد المطلب کے پاس تھے. یوں اس طرح غالباً 10 لڑکے جو اس نے منت مانگی تھی, وہ 10 لڑکے تو اس کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف سے عطا کر دیے گئے. زندگی کے دن بیتتے چلے گئے, یہاں تک کہ 10 کے 10 لڑکے جوانی کی عمر کو پہنچے, تب اسے اپنی منت یاد آ گئی. اس بات کو آپ جان لیجئے کہ عرب کے جو لوگ جن کا تذکرہ ہم آپ کے سامنے کر رہے ہیں, ان کی ایک خاصیت یہ ہے, یہ اپنی زبان کے جو سو پکے تھے, یہ اپنے وعدہ خلافی نہیں کرتے تھے, یہ نہ اپنی منتوں کو کسی بھی طرح پورا کرتے تھے, یہ ان کے اندر خاصیت تھی. دیگر کئی باتیں ان کے اندر آ چکی تھی غیر غلط, لیکن یہ خاصیت ان کے اندر تھی, زبان اگر دشمن کو بھی دے دیتے تو دشمن کا ساتھ دیا کرتے تھے چاہے جیسا بھی وقت آ جائے. یوں عبد المطلب کو 10 لڑکے ہوئے اور 10 کے 10 لڑکے جوانی کو پہنچے. عبد المطلب کو اپنی زندگی کے عرصے میں وہ منت یاد آئی جو اس نے پلان کی تھی, اور اس منت کے مطابق اس نے تمام 10 لڑکے یا 11 لڑکے یا 13 لڑکوں کے نام ایک چٹی پر لکھے اور لکھ کر ان کی قرآن اندازی کی. جب قرآن اندازی کی تو اس 10 لڑکوں میں سے جب چٹھی نکالی گئی, جب کاغذ نکالا گیا یا صحیفہ نکالا گیا, تو اس میں نام سب سے چہیتے لڑکے عبد المطلب کے جو تھے, یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے والد, ان کا نام نکلتا ہے جس کا نام عبداللہ تھا. لیکن جیسے ہی کاغذ پر یا صحیفے پر عبد المطلب نے عبداللہ کا نام دیکھا, دل گوارا نہ ہوا کہ معصوم سے بچے کو جو سب لڑکوں میں سب سے زیادہ چاہیتا ہے, سب لڑکوں میں سب سے زیادہ خوبصورت لڑکا ہے, اور یہ وہ لڑکا ہے جس کے ننیال والے بہت زیادہ چاہتے ہیں, جس کا ماموں جس کو بہت زیادہ چاہتا ہے, اور یہ وہ لڑکا ہے جس کو اس کے سارے بھائی بہت زیادہ چاہتے ہیں. ابو طالب جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چاچا ہیں, وہ عبداللہ کو بھی بہت چاہتے تھے. لیکن عبد المطلب کو جب بار بار لوگوں نے اصرار کیا کہ عبداللہ کو قربان نہ کرنا اپنی منت پوری کرنے کے لیے, عبداللہ کے بجائے کسی اور کو تو قربان کر لینا, دوبارہ وہ جو سو کاغذ ڈالتا ہے یا چٹھی ڈالتا ہے, پھر سے قرآن اندازی ہوتی ہے, اور پھر سے جب نام نکالا جاتا ہے تو پھر سے عبداللہ کا نام آتا ہے, دل بے قرار ہو جاتا ہے. آخرکار تاریخی کتابوں میں لوگوں نے لکھا کہ عبداللہ کا ہاتھ پکڑ کر اور چھری ہاتھ میں لے کر وہ کعبۃ اللہ کی طرف بڑھا ان کے گلے پر چھری چلانے کے لیے, لیکن عبداللہ کے ننیہال والے وہاں پر آ کے زبردستی عبد المطلب سے کی کہ کہا ہمارے نواسے کو ہاتھ نہ لگانا. اور پھر عبداللہ کے بڑے بھائی ابو طالب جو تھے وہ بھی آیا اور اپنے جو سو والد عبد المطلب سے مطالبہ کیا کہ کسی بھی صورت میں عبداللہ کو جو سو قتل نہ کیا جائے, ان کے بدلے کسی اور لڑکے کو جو سو قتل کر دیا جائے. اسی آسرے میں بات ہوئی. آخرکار بڑے طویل مشورے کے بعد عبد مطلب اس بات کے لیے راضی ہوا کہ عبداللہ کو ہٹا دیا جائے, اور یہ فیصلہ لیا گیا کہ اس منت کو پورا کرنے کے لیے عبداللہ کو بھی نہیں کاٹا جائے گا اور دیگر لڑکوں میں سے کسی بھی لڑکے کو نہیں کاٹا جائے گا, اور تمام لڑکوں کو ہٹا کر 100 اونٹ کو عبد المطلب منگاتا ہے اور 100 اونٹ کی قربانی جو سو مکے کی زمین پر دیتا ہے. صرف اپنی جو سو قسم اس نے جو پوری کی تھی, اس قسم کو نہ کرنے کے بدلے میں اس نے حضرت عبداللہ کے بدلے میں 100 اونٹوں کی قربانی دی.
یہ ایک بڑا واقعہ عبد المطلب کی زندگی میں پیش آیا جب وہ قسم کھا چکا تھا کہ وہ زمزم کے کنویں کی کھدائی کے بعد اپنے 10 لڑکوں میں سے کسی ایک لڑکے کو قربان کر دے گا, جس میں اتفاق سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے والد کا نام ہی جو سے اٹھا تھا, لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی مصلحت تھی, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا منشا تھا, اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حضرت عبداللہ کو وہاں سے جو سو ہٹوا لیا. عبد المطلب کی زندگی اب آگے بڑھی اور اپنے نوجوان لڑکوں کے ساتھ وہ خوش و خرم زندگی گزارنے کا ایک نیا آغاز کرتا ہے. عبد المطلب اپنے بیٹے عبداللہ, ابو طالب, ابو لہب اور دیگر جو سو لڑکوں کے ساتھ مکے کے اندر سرخرو اور مکے کے اندر باعزت گھرانہ جو سو مانا جانتا تھا. پورے عرب کے پٹی میں ان کی بہت بڑی عزت ہوا کرتی تھی کیونکہ قریش کے بڑے معزز گھرانوں میں سے تھے اور حاجیوں کی خدمت کی وجہ سے ان کی عزت بہت بلند تھی پورے عرب کے علاقوں میں. زندگی دن بیتے چلے گئے یہاں تک کہ عبد المطلب کے لڑکے عبداللہ کا نکاح طے پایا گیا قریش قبیلے کی ایک سب سے معزز گھرانے کی خاتون جس کا نام حضرت آمینہ تھا, جو پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ ہیں. آمینہ کی شادی عبداللہ سے ہوئی اور عبد المطلب کے گھر میں ایک خوشخبری آئی. زندگی کے دن بیتتے چلے گئے یہاں تک کہ آمینہ کے بطن میں ایک مبارک روح ڈال دی گئی. اس زندگی کے معاملے کو لے کر حضرت آمینہ, حضرت عبداللہ ایک نئی زندگی کے آغاز کی پلاننگ میں ہیں کہ عبد المطلب اسی آسرے میں اپنے پیارے سے بچے عبداللہ جن کی شادی ابھی ہو چکی تھی ان کو تجارت کے کام کے لیے ملک شام روانہ کرتا ہے یا مدینہ کی طرف روانہ کرتا ہے. لیکن اسی آسرے میں عدیدان ملت جب حضرت عبداللہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے والد جب نکلے ملک شام کی طرف تجارت کے سفر کے لیے, تو تجارت کر کر جب وہ پلٹ کر مدینہ سے واپس آ رہے تھے اطلاع دی گئی کہ حضرت عبداللہ جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے والد ہے مکے کے راستے میں آپ کا انتقال ہو گیا. عدیدہ نے ملت تاریخ کی کتابوں میں علماء کرام نے لکھا کہ ابھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کو چند ہی مہینے باقی تھے, آپ کے ماں کے جو سو رحم میں تھے کہ والد کا جو سو انتقال ہو گیا. وہ اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یتیم کہا گیا, آپ دنیا میں آنے سے پہلے آپ سے والد کے جو سو شفقت جو سو اٹھا لی گئی. عدیدہ نے ملت پروگرام کا سلسلہ آپ کے سامنے جاری ہے, سلسلہ جاری رہے گا. وقت ہو چلا ایک چھوٹے سے بریک کا, کہیں نہ جائیے, بریک کے بعد پھر لوٹتے ہیں سلسلے وار سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس پروگرام میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بریک کے بعد ایک مرتبہ پھر سے آپ تمام کا سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آج کے اس ایپیسوڈ میں استقبال ہے. بریک میں جانے سے پہلے ہم نے آپ کے سامنے جو بات رکھی کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے والد محترم کا جو سو انتقال اس وقت ہوا جب وہ ملک شام یا مدینہ سے تجارت کر کے پلٹ کر مکہ آ رہے تھے, راستے میں آپ کا انتقال ہو گیا. لیکن ابھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش عمل میں نہیں آئی تھی. زندگی دن بیتے چلے گئے, عبداللہ کے جو سو انتقال کی خبر عبد المطلب کو اور گھر والوں کو جو سو مکہ پہنچا دی گئی. مکے کے اس گھر میں ایک غم کا عالم چھا گیا, اس لیے کہ ایک تو معاملہ یہ تھا کہ عبد المطلب کے تمام لڑکوں میں سب سے پسندیدہ لڑکے عبداللہ تھے, اور اس کے ساتھ ساتھ دوسری اہم بات یہ تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کو ابھی کچھ ہی دن باقی تھے, یہ معاملہ پیش آیا تو ایک گھر کے اندر غم سا عالم تھا. لیکن اسی غم کو اپنے دلوں میں سوائے ہوئے کہ لوگ اپنی زندگی کو آگے لے کر بڑھتے چلے گئے, یہاں تک کہ مکے کے اندر عبد المطلب کے زمانے میں بہت بڑا واقعہ پیش آیا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سے ٹھیک 50 یا 55 دن پہلے کی یہ بات ہے کہ سنا شہر جو یمن کے اندر ہے, وہاں کا جو بادشاہ تھا ابرہہ, وہ ایک بہت بڑی گندی سازش کے تحت کعبۃ اللہ کو گرانے کے لیے, کعبۃ اللہ کو ڈھانے کے لیے سنا شہر جو یمن کے اندر ہے 60,000 کی فوج تیار کر کر مکے کی وادی کی طرف نکلتا ہے, اس گندے ارادے کے ساتھ کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اس گھر کو گرا دیا جائے, اس کو نست و نابود کر دیا جائے, اس پلاننگ کے ساتھ وہ 60,000 کا لشکر لے کر نکلتا ہے. لیکن عدیدہ ملت اس موقع پہ آپ کے سامنے وہ بات رکھ دوں, ایک بہت بڑی سازش ٹھیک اسی طرح وہی علاقے سے کی گئی جس علاقے سے ابرہہ
نے آج سے کئی ہزار سال پہلے کی تھی. یاد رکھیے کہ ہوسی گروپ نے تقریباً اکتوبر 2016 کے مہینے کے اندر ایک راکٹ کو جو سو لانچ کیا جو یمن سے نکلا اور نکل کر کعبۃ اللہ کی طرف اس کو روانہ کیا گیا. لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جس طرح ابراہ لشکر کو نیست و نابود کر دیا, ٹھیک اسی طرح وہ راکٹ کعبۃ اللہ کی طرف جو چلتی آ رہی تھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس راکٹ کو بھی نیست و نابود کر دیا. اس بات کو یاد رکھیے جناب ملت کہ تاریخ میں دوسرا حملہ ملتا ہے جو یمن کی طرف سے نکلا. ایک ابراہ نے حملہ کیا تھا اور دوسرے ہوسی گروپ نے جو راکٹ حملہ 2016 اکتوبر کے مہینے میں کیا, دونوں حملوں کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ناکام کر دیا. اسلام دشمن طاقتیں جان لے کہ جو بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے گھر کے تو نظر اٹھائے گا اپنے گندے ارادوں کے ذریعے, تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے گھر کا محافظ ہے. جب تک وہ چاہے گا اس گھر کی حفاظت کرتا رہے گا, چاہے کوئی انسان کوئی مسلمان اس کی حفاظت کے لیے آگے آئے نہ آئے, لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے جو سو گھر کی حفاظت کرنا جانتا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حفاظت کی آج بھی اس وقت بھی. کس طرح برباد کر دیا گیا؟ سورہ فیل قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے الم تھا کیف فعل ربک باصحاب الفیل, کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ کیسا ہاتھی والوں کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے تباہ و تاراش کر دیا, کہ گویا وہ کھائے ہوئے بوسے کے مانند ہو گئے, گویا ایسے ہو گئے کہ چوڑیوں کے چونچ میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ایک دانے جیسا چھوٹا سا پتھر ان کے اوپر ڈال دیا, اور وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ حکم سے اڑتے ہوئے اس لشکر کے سر پر ڈالتے چلے جاتے, اور وہ جو پتھر ان کے اوپر گرتا تو وہ بھاگتے, بے چین ہوتی, تکلیف ہوتی اور بے قرار ہو کر نکلنے جاتے, لیکن جب پلٹتے پلٹتے جاتے تو ایک دم گھلتے ہوئے بھوسے کی طرح وہیں ڈھیر ہوتے چلے جاتے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ان کو تباہ و برباد کر دیا. یہ اتنا بڑا واقعہ عبد المطلب کے زمانے میں پیش آیا کہ 60,000 کا لشکر کوئی تصور نہیں کر سکتا تھا اس زمانے کے اندر کہ اتنی بڑی آرمی اتنی بڑی فوج کوئی لا بھی سکتا ہے. بہت بڑی بات تھی اس زمانے کے لوگوں کے لیے. اتنا مشہور یہ واقعہ عرب کے سارے علاقوں کے اندر ہوا کہ اس سال کو لوگ عام الفیل کے نام سے جانے جاتے تھے, کہ ہاتھی والوں کا سال. جس سال میں ہاتھی والوں کو تباہ کر دیا گیا اسی سال کے نام سے عام الفیل مشہور ہوا. یہ واقعہ عزیزان ملت اگر جب ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سے صرف 50 یا 55 دن پہلے کا یہ واقعہ ہے. لوگوں کے ذہنوں میں بات تازی تھی. عبد المطلب کے گھر میں جو غم تھا وہ غم دھیرے دھیرے چھٹتا چلا جا رہا تھا اور ایک خوشی میں تبدیل ہونے والا تھا. ربیع الاول کا مہینے کا آغاز ہوتا ہے. ربیع الاول کے مہینے کا جیسے آغاز ہوا, صحیح احادیث کے حساب سے عزیزان ملت علماء کرام نے تاریخ نگاروں نے بڑی ہی عمدہ تحقیق کے ساتھ یہ بات ہمارے سامنے رکھی کہ ٹھیک وہ تاریخ 9 ربیع الاول تھی. 9 ربیع الاول کی تاریخ تھی کہ صفی الرحمن مبارک پوری ریخ المختوم میں لکھتے ہیں کہ حضرت آمنہ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ ہیں انہوں نے کہا کہ جس دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش ہوئی اس دن یہ معاملہ ہوا کہ انہوں نے خواب میں دیکھا کہ ان کے جسم سے ایک چمکتی ہوئی چیز نکلی, ایک نور نکلا کہ جس سے ملک شام کے محلات روشن ہو گئے. خواب میں انہیں خوشخبری دکھائی گئی. 9 ربیع الاول تھا, پیر کا دن تھا, منڈے جس کو کہا جاتا ہے. صبح سویرے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش اس زمین پر ہوئی. اس زمین کا سب سے اعلیٰ ترین شخص, اس زمین کی سب سے اخلاق والی شخصیت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش ہوئی. گھر کے اندر عبد المطلب کے جو غم کا ماحول تھا عبداللہ کے انتقال کی وجہ سے وہ غم اب خوشی میں تبدیل ہو گیا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سو پیدائش کی اطلاع سن کر, جیسے پیدائش کی اطلاع ہوئی حضرت آمنہ نے اطلاع سب سے پہلے عبد المطلب یعنی عبداللہ کے والد اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا تک اس بات کا پیغام پہنچایا. جیسے ہی دادا کو اس بات کی اطلاع ملی آپ دوڑے دوڑے گھر کی طرف تشریف لے کر آئے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے گود میں اٹھا لیا, کعبۃ اللہ کی دیوار کی طرف لے گئے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا شکر ادا کیا. اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا شکر ادا کرنے کے بعد انہوں نے عبد المطلب نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام رکھا محمد کہہ کر صلی اللہ علیہ وسلم. یہ نام ہے دیدار ملت کہ اس وقت کے اندر عرب کے خطے میں کوئی بھی شخص اس نام کا نہیں ملتا تھا.
یہ نام پہلی مرتبہ لوگوں کے جو سو کانوں کو سنتا ہوا آیا کہ اس سے پہلے کبھی وہ نام لوگوں کے اندر سنتا ہوا نہیں آیا تھا. جس نام کے معنی ہیں بہت زیادہ تعریف کر دیا جانے والا, جس کا ذکر بہت زیادہ کر دیا گیا ہے, جس کی تعریف بہت زیادہ کر دی جاتی ہے, اس شخص کو محمد کہا جاتا ہے, اور کوئی اور نہیں ہمارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے, کہ جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے سورہ نسر میں فرمایا ورفعنا لك ذکرک, اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کے ذکر کو بلند کر دیا, آپ کے ذکر کو لوگوں کے اندر کثیر کر دیا. عزیزان ملت, کوئی دنیا کا شخص یہ بات اٹھا کر دیکھ لے کہ دنیا کے گلوب کو, زمین کے گلوب پر وہ کہیں پر انگلی رکھ دے, وہاں سے اسے آواز آئے گی اشہد ان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا نظام ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چرچا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کے پیغام کو اللہ سبحانہ تعالیٰ قیامت کے دن تک لوگوں کو ہر دن پانچ مرتبہ اذان کے ذریعے سکھائے گا, سنائے گا, اقامت کے ذریعے سنائے گا, قرآن مجید کے ذریعے لوگوں کو پڑھنے لگائے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا ترچا اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کثیر کر دیا, بہت زیادہ کر دیا. ایسے شخص کو محمد کہا جاتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. جیسا نام ہے ویسی تاثیر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے نام کے اندر رکھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے کر آئے زمین پر. جب زمین پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم آئے, عرب کا دستور تھا کہ مائیں اپنے بچوں کو دو سال دودھ پلاتی تھی, اور ساتھ ہی ساتھ ماؤں کے علاوہ دیہات کی کچھ عورتیں ہوتی جو ان کے بچوں کو دودھ پلایا کرتی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے پہلے آپ کی والدہ محترمہ نے دودھ پلایا, حضرت آمینہ نے. آپ کی والدہ کے دودھ پلانے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دودھ پلانے کی جو ذمہ داری دی گئی وہ ام ایمن جو ابو لہب کی کنیز تھی اس کو دی گئی. ام ایمن کی خاصیت ہے رضوان ملت کے تاریخی کتابوں میں علماء کرام نے لکھا کہ ام ایمن وہ ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دودھ پلانے کا اعزاز حاصل ہوا. پھر ام ایمن کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا دور بھی دکھایا, اور نبوت کے دور میں ام ایمن نے اسلام کو قبول کیا, اور پھر ام ایمن کو ایک اور اعزاز عطا کیا گیا کہ وہ صحابہ جو ہجرت کر گئے مکہ سے مدینہ, ام ایمن کو بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ موقع عطا کیا کہ وہ بھی ہجرت کرنے کے لیے جو سو مکہ چھوڑ کے مدینہ جا چلی تھی. تو یہ ام ایمن ہے جس کو اتنے بڑے اعزازات سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے نوازا. یہ ابو لہب کی کنیز تھی, انہوں نے بعد میں اسلام کو قبول کیا اور ہجرت کرنے کی بھی سعادت ان کو نصیب کی گئی. ام ایمن کے پاس آپ صلی اللہ علیہ وسلم دودھ پیے. عرب کا دستور تھا دیدان ملت کہ مائیں اپنے بچوں کو, دیہات کی کچھ عورتیں, خاص طور پر بنی سعد قبیلے کی عورتوں کا یہ کام تھا کہ وہ بچوں کو جو پیدا ہوتے دودھ پلانے کا کام کرتی. دو سال تک, دو سال کے ایگریمنٹ پر وہ بچوں کو اپنے دیہات لے کر چلی جاتی بنی سعد کی طرف, جو غالباً طائف شہر کے قریب میں تھا. بنی سعد قبیلے کی کچھ عورتیں, جس میں ایک خاتون کا نام بی بی حلیمہ ملتا ہے, وہ اپنے شوہر حارث کے ساتھ اور ان کے چھوٹے سے معصوم بچے کے ساتھ اور اپنی کچھ سہیلیوں کے ساتھ اپنی دبلی پتلی اونٹنی پر بیٹھ کر, جو بڑی سست تھی, بڑی کاہل تھی, بڑی کمزور تھی, جو جب چلتی تو بڑی دھیری جو سو گتی سے چلا کرتی تھی, اپنی بنی سعد قبیلے سے بیٹھ کر, اس بستی سے بیٹھ کر مکہ کی طرف تشریف لے کر آئے, اس بات کے لیے کہ کہیں اگر کوئی بچہ مل جائے پرورش کے لیے تو دو سال اس کی پرورش کریں گے, اسے دودھ پلائیں گے, اسے اچھی عربی زبان سکھائیں گے, اور لا کر دو سال کے بعد اس کو واپس بھیج دیں گے, کہ جس کے نتیجے میں ان کو جو پیسہ ملے گا وہ پیسہ لے کر وہ اپنی زندگی کا جو گزر بسر کیا کرتے تھے. بنی سعد کے قبیلے کے ساتھ ان عورتوں کے ساتھ بی بی حلیمہ اپنے شوہر حارث اور ان کے چھوٹے سے معصوم بچے کے ساتھ نکلے. وہ زمانہ یہ تھا دیدان ملت کے, قحط سالی کا زمانہ تھا کہ بارش وغیرہ اتنی نہیں ہوا کرتی تھی, تو جانور جب گھاس چرنے کے لیے کھیتوں میں جاتے, زمین پر جاتے, تو جانوروں کو گھاس برابر سے نہیں ملتی. جانوروں کو گھاس برابر سے نہیں ملنے کی وجہ سے جانور اپنی تھنوں میں دودھ نہیں رکھتے تھے. جب جانور اپنی تھنوں میں دودھ نہیں رکھتے تھے جو ان کے مالکین ہوا کرتے تھے, ان کو دودھ پینے کے لیے تکلیف ہوا کرتی تھی. لوگوں کے لیے بھی تکلیف کے جو دن تھے, جانوروں کے لیے بھی تکلیف کے دن تھے, لیکن عزیزان ملت حلیمہ اپنے جو سو سہیلیوں کے ساتھ مکے کے جو سو وادی میں جب پہنچی, یہ دیکھنے کے لیے کہ کس طرح جو سو وہاں پر معاملہ ہوتا ہے, اگر کوئی لڑکا ان کو مل جائے تو اس لڑکے کو لے کر وہ اپنی زندگی کا جو سو نیا آغاز کریں گے. پتا چلا
کہ فلاں گھر میں لڑکا ہے تو لوگ وہاں جاتے, ایگریمنٹ کرتے, بچوں کو لیتے اور بنی سعد قبیلے کے جو ٹینٹ ڈالے تھے مکے میں وہاں ٹینٹ میں چلے جاتے, اور کچھ دن کے بعد وہ لوگ سارے ایک ساتھ بنی سعد بستی کو جانے والے تھے. لیکن تمام عورتیں جو حلیمہ کے ساتھ آئی تھیں ان سب کو ایک ایک بچہ مل گیا. اتفاق ایسا ہوا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جب بھی کوئی عورت جاتی بنی سعد قبیلے کی اور پوچھتی کہ دوستو یہ بچے کے والد کہاں ہیں, جب ان کو پتا دیا جاتا کہ اس لڑکے کے والد کا انتقال ہو گیا تو کوئی بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں لیتا, یہ سوچ کر نہیں لیتا کہ جس لڑکے کے والد نہیں ہے اگر ہم اس کی پرورش کریں گے دو سال, ہماری محنت جو ہم کریں گے ہمیں کیا اجر ملے گا, ہمیں کیا اچھا خاصا پیسہ ملے گا. اگر اس کے والد ہوتے تو اچھا خاصا پیسہ ملتا, لیکن والد نہیں ہے تو گھر کی پرورش, گھر کے جو سو اخراجات کا جو معاملہ ہے وہ کسی اور کے ہاتھ میں, ہمیں ویسا پیسہ نہیں ملے گا جیسے وہ امید رکھتے ہیں, اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی نہیں لیتا. لیکن اتفاق وہاں ایسا ہوا دیدان ملت کہ بی بی حلیمہ کو کوئی لڑکا نہیں ملا, اور اتفاق ایسا ہوا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو لینے تیار نہیں تھا. آخر کا بی بی حلیمہ اور ان کے شوہر حارث نے آپس میں مشورہ کیا کہ کہا کہ دیکھو اب تو مجبوری ہے, اب خالی ہاتھ جانے سے بہتر ہی ہے کہ اسی یتیم لڑکے کو لے کر چلے جاؤ. گویا دونوں میاں بی بی آپس میں جو سو مشورہ کیے اور راضی ہوئے, عبد المطلب اور حضرت آمینہ کے پاس گئے اور کہا کہ ہم آپ کے بچے کی پرورش کے لیے جو سو راضی ہیں, دو سال پرورش کریں گے, یہ معاہدہ ہمیں جو سو عطا کر دینا. یوں بات ہوئی, حضرت آمینہ نے ایگریمنٹ کے ساتھ بی بی حلیمہ کی طرف محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے گود میں لیا اور بی بی حلیمہ کی جو سو حوالے کیا. جیسے بی بی حلیمہ نے اپنی گود کو آگے بڑھایا, اس زمین کی سب سے اعلیٰ ترین شخصیت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے گود میں لینے کے لیے, جو ہی حضرت آمینہ کی گود سے بی بی حلیمہ کی گود میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم آئے, یہی وہ لمحہ تھا جو حلیمہ کی زندگیوں میں برکتوں رحمتوں کا آغاز ہو چکا تھا. وہ کیا برکتیں تھیں, وہ کیا حالات تھے. جب اپنی بنی سعد قبیلے سے نکل کر مکہ تشریف لے کر آئی تو ان کے شوہر حارث اور ان کا ایک چھوٹا سا بچہ جو ان کے گود میں تھا وہ بھوک کی وجہ سے روتا. حلیمہ اس کو دودھ نہ پلا سکتی تھی قید سالی کی وجہ سے, اس لیے کہ خود حلیمہ اچھا کھا پی نہیں سکتی تھی. لیکن جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے گود میں لینے کا کام ہوا اور واپس ٹینٹ میں گئے جہاں مکے میں اپنا ٹینٹ ڈالا تھا, اور ٹینٹ میں جا کر جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دودھ پلانے کے لیے پیش کیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم خوب سیر ہو کر دودھ پیے, اور جہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دودھ نوش فرمانے کے بعد پھر حلیمہ نے اپنے معصوم سے بچے کو بھی دودھ پلایا. حلیمہ پریشان ہو گئی, یہ کیسا معاملہ ہے کہ کچھ ہی دیر پہلے جب وہ لوگ مکہ آ رہے تھے ان کے پاس دودھ نہیں تھا اپنے بچے کو خود پلانے کے لیے, لیکن یہ عجیب معاملہ ہو چکا کہ جب سے یہ بچہ ان کے گود میں آئے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف سے خاص رحمتوں کا نظام شروع ہو گیا. پھر اس کے بعد اپنا سامان جو سو پیک کر کر حلیمہ ان کے شوہر حارث ان کے چھوٹے سے بچے اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی گود سے لگا کہ حلیمہ اپنی دبلی پتلی سست اونٹنی پر سوار ہو جاتی ہے. وہ اونٹنی جب وہ بنی سعد قبیلے سے نکل کر مکہ کی طرف آئی تھی تو بڑی سستی سے چلتی ہوئی مکہ کی طرف آتی تھی, لیکن اب معاملہ یہ ہے کہ حلیمہ اپنی سہیلیوں کے ساتھ ایک ایک بچے کو گود میں لے کر پرورش کے لیے تیار ہو گئی اپنے قبیلے کی طرف روانہ ہونے کے لیے. لیکن مزاج اب یہ ہے, جب سفر کا آغاز ہوا حلیمہ اپنی اونٹنی پر بیٹھ کر نکلی, حلیمہ کی سہیلیاں اپنی اونٹنیوں پر بیٹھ کے نکلے, لیکن اس سفر کا جیسے آغاز ہوتا ہے حلیمہ کی سہیلیاں اپنی آنکھوں سے دیکھتی ہے کہ وہ حلیمہ کی اونٹنی جو مکہ چل کر آئی تھی بڑی سستی سے آئی تھی, لیکن اب اونٹنی کا معاملہ یہ ہے کہ وہ ہواؤں سے باتیں کرتی ہیں, ایسی رفتار سے جو اونٹنی چلتی ہے کہ حلیمہ کی سہیلیاں حلیمہ سے کہتی ہیں اے حلیمہ رک تو صحیح, ہم پر رحم کر, کیا یہ وہی اونٹنی ہے جس کے اوپر بیٹھ کر تو مکہ آئی تھی؟ حلیمہ کہتی ہاں یہ وہی اونٹنی ہے جس کے اوپر بیٹھ کر میں جو سو مکہ آئی تھی. پتا نہیں عجیب عجیب معاملات ہمارے ساتھ ہو رہے ہیں جب سے یہ جو سو لڑکا ہمارے گود میں آ چکا ہے. حلیمہ کے شوہر کہتے ہیں حارث اے حلیمہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ شاید اللہ سبحانہ وتعالی نے ایک پاک روح کو ہمارے حوالے کر دیا. شوہر کی بات سن کر حلیمہ کہتی ہے اے حارث مجھے بھی ایسا لگتا ہے کہ اللہ تعالی نے ایک پاک روح کو ہمارے حوالے کر دیا ہے کہ جب سے بچہ ہماری گود میں آئے رحمتوں اور برکتوں کا نظام شروع ہوا. یہ نظام یہاں ختم نہیں ہوا, حلیمہ جو سو مکے کا سفر طے کر کر بنی سعد قبیلے کی جو سو اس بستی میں پہنچتی ہیں جہاں ان کی ساری سہیلیاں اپنی اپنے سامان کو نکالتی ہیں اور حلیمہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے گھر میں جو سو لے کر چلی جاتی ہے. یہ وہ زمانہ تھا دیدان احمد گریس صاحب کو گزشتہ ایپیسوڈ کے اندر یہ بات بتائی گئی, قحط سالی کا زمانہ تھا, گھاس وغیرہ جانوروں کو چرنے کے لیے نہیں ملتی. اس زمانے کے اندر عرب کے علاقے میں جو قحط سالی تھی سب سے زیادہ افیکٹڈ جو ایریا تھا, سب سے زیادہ متاثر جو ایریا تھا قحط سالی کی وجہ سے, وہ
خود بنی ساد کے قبیلے کے لوگوں کا جو سو ایریا تھا, یہ مزاج ایسا تھا اس زمانے کا کہ جانور جب چرنے جاتے انہیں گھاس برابر سے نہیں ملتی, اگر وہ گھاس برابر سے نہیں کھاتے ان کی تھنوں میں دودھ نہیں آتا, ان کی تھن میں دودھ نہیں آتا تو جو مالکین تھے ان کو دودھ پینے کے لیے میسر نہیں ہوتا. لیکن بنی ساد قبیلے کے جتنی اونٹ چرنے کے لیے جاتے, جتنی بکریاں چرنے کے لیے جاتے, کسی کو برابر سے گھاس نہیں ملتی, کسی کو برابر سے شاید پانی نہیں ملتا, جس کی وجہ سے ان کی تھنوں میں دودھ نہیں آتا تھا. لیکن حلیمہ کے گھر کا مزاج یہ ہے, حارث کے گھر کا مزاج یہ ہے, جب ان کی اونٹنی ان کے گھر کے باہر نکلتی ہے چرنے جاتی ہے, کسی جانور کو اتنی گھاس میسر نہیں ہوتی جتنی کہ گھاس حلیمہ کی اونٹنی کو میسر ہوتی. وہ خوب سیر ہو کر آتی, وہ خوب کھا کر آتی اور اچھی تندرست ہو کر آتی, اور جب پلٹ کر آتی تو شام میں اپنے تھن میں زبردست دودھ لے کر آتی. جب وہ دودھ لے کر آتی تو حلیمہ کے شوہر حارث اس کے دودھ کو جو سو نچوڑتے, خود بھی خوب سیر ہو کر پیتے اور حلیمہ بھی خوب سیر ہو کر پیتی. اب ایسا ہو گیا کہ حلیمہ کے گھر کے جانوروں کی صحت ہونے لگی, حلیمہ اور ان کے شوہر کو اچھی صحت ہونے لگی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حلیمہ دودھ پلانے میں کوئی کوتاہی نہیں کرتی, اس طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حلیمہ کے گھر میں جب سے آئے رحمتوں اور برکتوں کا نظام چلتا چلا گیا. سامنے کرام اس بات کو جان لیے کہ بی بی حلیمہ کا یہ دستور تھا کہ وہ 2 سال کے ایگریمنٹ کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی بستی میں پرورش کے لیے لے کر آئی تھی, لیکن مزاج یہ تھا, دستور یہ تھا کہ ہر 6 مہینے میں ایک بار بی بی حلیمہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ لے کر جاتی, اور وہ مکہ جب جاتے تو وہاں بھی والدہ سے ملاقات کرتے, اپنے دادا سے ملاقات کرتے, اور اپنے گھر والوں سے ملاقات کرتے, اپنے چاچاؤں سے ملاقات کرتے. 1 یا 2 دن بی بی حلیمہ وہاں رہتی اور پھر واپس پلٹ کر جو سو اپنے جو سو بستی کو چلے آتی, اس طرح ہر 6 مہینے میں لے کر چلی جاتی. 2 سال کا ایگریمنٹ تھا. 3 مرتبہ حضرت حلیمہ اب تک پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی والدہ اور اپنے گھر والوں سے ملاقات کے لے چلی گئی تھی. اب آخری 6 مہینے گزر چکے, یعنی 2 سال مکمل ہو چکے, رحمتوں کا نظام, برکتوں کا نظام, خیر کا نظام, خوشی کا نظام حلیمہ نے اپنی زندگی میں جو 2 سال دیکھا, دل نہیں چاہتا تھا, تاریخ ادھر قریب آتی چلی جاتی, لیکن حلیمہ کا دل نہیں چاہتا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم واپس ان کی ماں کے پاس دے دیں. لیکن دستور کے مطابق آخری 6 مہینے بھی ہو چکے تھے, 2 سال مکمل تکمیل ہو چکے تھے. اب 2 سال کے بعد بی بی حلیمہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر مکے کی وادی کی طرف نکلتی ہے. جب مکے میں پہنچتی ہے تو حلیمہ کی ملاقات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والدہ آمینہ سے ہوتی ہے, آمینہ کے پاس بیٹھ کر ملاقات کرواتی ہیں. لیکن اپنی ایک دل کی بات جو دل میں نہ کہنا چاہتی تھی پھر بھی مجبور ہو گئی کہنے کے لیے, اس لیے کہ وہ ذات محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے کہ جس کے ساتھ 2 سال زندگی گزارنے کے بعد اب حلیمہ کا دل نہیں چاہتا اس شخص کو اپنے گلے سے نکال دوں, اس شخص کو اپنے سے دور کر دوں. حلیمہ آمینہ سے گزارش کرتی کہ آمینہ میں تم سے گزارش کرتی ہوں اس بات کی کہ تم اپنے اس پیارے سے بچے کو کچھ اور دن میرے پاس رہنے دو, میں اس کی پرورش کچھ اور دن کرنا چاہتی ہوں, اس لیے کہ جب سے تمہارا بچہ ہماری زندگی میں آیا ہے رحمتوں اور برکتوں کے دروازے ہماری زندگی میں کھل گئے, وہ خوشیاں میں چھیننا نہیں چاہتی اپنے آپ سے, وہ خوشیوں کو اپنے آپ سے دور کرنا نہیں چاہتی. آمینہ کو بار بار اصرار کیا گیا لیکن حضرت آمینہ نے شروع میں تو انکار کر دیا کہ نہیں میں اپنے لاڈلے بچے کو اب اپنے سے اس سے زیادہ دور نہیں کر سکتی, لیکن حلیمہ نے بار بار اصرار کیا. آخرکار آمینہ کے دل میں اس بات کی محبت ڈال دی گئی اور حضرت آمینہ تیار ہو گئی اور کہا اچھی بات ہے اتنے سال کے لیے لے جاؤ اور پھر واپس لا کے چھوڑ دینا, ٹھیک اسی طرح دستور کے مطابق ہر 6 مہینے میں میرے لاڈلے کو میرے پاس لانا اور مجھ سے ملاقات کروانا اور ملاقات کروا کے لیتے چلے جانا. یوں زندگی کے دن بیتتے چلے گئے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 3 سال کی ہو گئی, زندگی بیتتی چلی جاتی ہنستے کھیلتے خوش و خرم برکتوں رحمتوں کے نظام میں بی بی حلیمہ کے گھر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم زندگی گزارا کرتے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر غالباً 4 یا 5 سال کے درمیان حصے میں آئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بی بی حلیمہ کے گھر کے باہر اپنے دوستوں کے ساتھ کھیلا کرتے, حلیمہ کے بیٹے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دودھ شریک بھائی ہیں ان کے ساتھ کھیلا کرتے. ایک دن ہوا یہ کہ غالباً عمر 4 سے 5 سال کے درمیان تھی, بی بی حلیمہ کے گھر کے باہر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دوست اور دودھ شریک بھائی کے ساتھ کھیل رہے تھے کہ اچانک آپ صلی اللہ علیہ وسلم زمین پر گر گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے اور جسم کا رنگ بدل گیا. تاریخ کی کتابوں میں علماء کرام نے اس بات کو درج کیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بچپن میں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 4 سے 5 سال کے درمیان تھی, یہ معاملہ پیش آیا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حکم سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جبریل علیہ السلام پہلی مرتبہ تشریف لے کر آئے. جیسے جبریل علیہ السلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو زمین پر لٹا دیا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے کو چاک کر دیا, آپ کے سینے کو کھول دیا اور آپ کے دل
کو باہر نکالا اور آپ کے دل کو باہر نکال کر آپ کے دل کو زمزم کے پانی سے دھویا گیا. اس دل پر ایک چھوٹا سا لوتھڑا تھا کالے رنگ کا, اس کالے رنگ کے لوتھڑے کو ہٹا دیا گیا اور یہ کہہ دیا گیا کہ آپ سے شیطان کے حصے کو دور کر دے گا. دل کو زمزم کے پانی سے دھو کر سینے میں دوبارہ رکھ دیا گیا اور سینے کو دوبارہ سیل کر کر جبریل علیہ السلام جو سو پلٹ کر جہاں جانا تھا چلے گئے. ادھر بی بی حلیمہ کے گھر کے باہر جہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دوستوں اور اپنے دودھ شریک بھائی کے ساتھ کھیل رہے تھے, ان لوگوں نے جب اس منظر کو دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم زمین پر گر پڑے ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کا رنگ بدل چکا ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم کا رنگ بدل چکا ہے, وہ دوڑے دوڑے حلیمہ کے پاس گئے اور پکار کر کہا, حلیمہ سن تو صحیح, سن تو صحیح, محمد کو قتل کر دیا گیا صلی اللہ علیہ وسلم. یہ خبر سنتے ہی حلیمہ کے پاؤں تلے زمین سرک گئی, وہ پریشان ہوئی, دوڑے دوڑے آئی یہ سوچ کر کہ وقت تو ہو چکا تھا, میعاد کے مطابق دو سال نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مجھے دے دینا تھا واپس ان کی والدہ کے پاس, لیکن اصرار کرتے کرتے حلیمہ زبردستی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دوبارہ اپنے پاس گھر میں لے کر آئی. اب یہ تشویش اسے ظاہر ہونے لگی, اب یہ فکر اسے جو سو میسر ہونے لگی کہ اگر میری زندگی میں, اگر میرے گھر کے باہر اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کچھ ہو جائے تو میں آمینہ کو کیا جواب دوں گی, کیونکہ میں نے اسے بار بار اصرار کر کر اپنے پاس جو سو زبردستی لینے کر آنے کی جو سو درخواست کی تھی. آخرکار حلیمہ جب پہنچتی ہے تو دیکھتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم کا جو سو رنگ بدل چکا ہے, جسم کا رنگ بدل گیا, لیکن کچھ ہی دیر کی بات تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہوش میں آ گئے. جیسے ہوش میں آئے بی بی حلیمہ کی جان میں جان آئی اور اس نے کہا کہ اب نہیں ہو سکتا کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے پاس رکھوں, کہیں ایسا نہ ہو, کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ میرے پاس رہیں اور ایسا نہ ہو کہ جو ہے سو کچھ ہو جائے تو میں آمینہ کو کیا جو سو منہ دکھاؤں گی, آمینہ کے سامنے کیا جو سو صورت سے جاؤں گی, یہ کہہ کر جبکہ میں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو زبردستی اپنے پاس رہنے کی جو سو آمینہ سے گزارش کی تھی. یوں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر بی بی حلیمہ دوبارہ حضرت آمینہ کے پاس جاتی ہیں اور ان کے لاڈلے بیٹے کو ان کے حوالے کر دیتی ہیں. عزیز آل ملت, مسلم شریف کی حدیث ہے, انس بن مالک رضی اللہ عنہ کہتے ہیں میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے پر سیون کے نشان کبھی کبھی دیکھ لیا کرتا تھا, گویا سب سے پہلی اوپن ہارٹ سرجری کی گئی زمین پر جو جبریل علیہ السلام کے ذریعے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے انتظام فرما. یہ کیا منشے تھے اللہ سبحانہ وتعالیٰ بہتر جانے, یہ کیا اس کے پیچھے راز تھا, یہ کیا اس کے پیچھے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی مشیت تھی, یہ صرف اللہ سبحانہ وتعالیٰ بہتر جانے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 4 سے 5 سال ہو چکی اور بی بی حلیمہ کے گھر کے باہر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سینہ چاخ کرنے کا واقعہ پیش آیا جو جبریل علیہ السلام کے ذریعے ہوا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل کو سینے سے باہر نکالا گیا, زمزم کے پانی سے دھو کر دوبارہ سینے میں رکھ دیا گیا اور سینے کو سی دیا گیا, جس کی دلیل مسلم شریف کی حدیث میں انس بن مالک رضی اللہ عنہ کہتے ہیں میں نے کئی مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے پر سیون کے نشان دیکھے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر جب 4 سے 5 سال کے درمیانی حصے کو ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ واپس آ گئے, اپنی والدہ کی پرورش میں زندگی کا آغاز کیا. زندگی کے دن بیتتے چلے جاتے یہاں تک کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 5 سے 6 سال کے درمیانی حصے میں آئی. جب 5 سے 6 سال کے درمیانی حصے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر آئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی والدہ کے ساتھ اور اپنے دادا عبد المطلب کے ساتھ نکلے مدینے کی طرف. مدینہ کے اندر دو باتیں تھیں, ایک تو یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد محترم کی جو قبر تھی وہ مدینہ میں تھی اور دوسرا عبد المطلب کا جو ننیحال تھا وہ بھی مدینہ کے اندر تھا. وہ اپنے ننیحال میں ملنے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ساتھ لے گئے, بی بی آمینہ بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گئے, عبد المطلب بھی سفر کے اندر ساتھ تھے. ہوا یہ عدیدہ نے ملت, سفر غالباً 1 مہینے کے قریب کا تھا اور 1 مہینے کے بعد پلٹ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دادا اپنی والدہ کے ساتھ پلٹ کر مکہ کی طرف اور آ رہے تھے, لیکن راستے میں عدیدہ نے ملت یہ وہ واقعہ پیش آیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں اس بچپن کی عمر میں ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو زندگی میں دوسرا زبردست دھکا لگا اور زبردست آزمائش میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم دا دیے گئے. اس مبارک سفر سے واپسی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ محترمہ کا انتقال ہو گیا. اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر صرف 6 سال کی تھی. اس حالات کو دیکھ کر عبد المطلب جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اس سفر میں تھے بڑے پریشان ہوئے, بڑے غمزدہ ہوئے. ایک تو یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سے کچھ ہی دن پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد محترم کا انتقال ہو گیا, اور پھر یہ کہ جب عمر صرف 6 سال کی ہوئی تو اس معصوم سے بچے کے جو سو والدہ کا بھی انتقال ہو گیا.
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو گود میں اٹھائے, اپنے پیارے بیٹے عبداللہ کی بیوی کے انتقال کے غم میں پلٹے مکہ کی طرف مدینے کے راستے سے, اس فکر کے ساتھ, اس سوچ کے ساتھ, اس غم کے ساتھ کہ آخر یہ اس معصوم بچے کے ساتھ کیا ہو چکا ہے. عزیزان ملت, تصور کر کے دیکھیں ان بچوں کے بارے میں جن کے والدین کا انتقال بچپن ہی میں ہو جاتا ہے, یا کسی کے والد کا انتقال ہو جاتا ہے, یا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نہ والد ہے نہ والدہ ہے. ہمارے معاشرے میں ہم دیکھتے ہیں ایسے بچے جن کی نہ والدہ ہوتی ہے نہ والد ہوتی ہے. معاشرہ ایسے لوگوں کو دھتکار کی نیت سے دیکھتا ہے, ایسے لوگوں کو نیچی نیت سے دیکھتا ہے, اور ان کے ساتھ اچھا برتاؤ نہیں ہوتا. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ خاص معاملہ ہوا, جس کا تذکرہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سورہ دحا میں کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, والضحى والليل اذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الاولى ولسوف يعطيك ربك فترضى الم يجدك يتيما فآوى الم يجدك يتيما فآوى. اللہ سبحانہ وتعالی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ نعمت یاد دلائے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یاد کریے, آپ یتیم تھے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ کو سپورٹ دیا, آپ کو سہارا دیا, آپ کی مدد کی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مددگار ہے, کب سے؟ ہمیشہ سے, اور ہمیشہ ہی اللہ مددگار رہا, اور ہمارا بھی مددگار اللہ کی ہے. اللہ کی ذات کے سوا کوئی ہماری کچھ مدد نہیں کر سکتا. الم یجد کا یتیما فآوى, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یاد کریے, آپ یتیم تھے تو ہم نے آپ کو سہارا دیا. عبد المطلب اس غم کے ساتھ اپنے معصوم سے پوترے کو لے کر مکہ کی وادی میں پہنچے, گھر کے اندر غم کا ماحول ہے. ابو طالب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چاچا, جو حضرت عبداللہ کے بھائی ہیں, بہت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو چاہتے, لیکن عبد المطلب کا مزاج یہ ہے کہ اپنے بیٹوں سے زیادہ, اپنے بیٹوں کو جتنے دوسرے لڑکے تھے دوسرے پوتروں سے زیادہ, سب سے زیادہ محبت عبد المطلب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کرتے تھے. عبد المطلب وہ شخص تھا جو قریش کا سب سے بڑا سردار تھا, اس کی سب سے زیادہ لوگ عزت کیا کرتے تھے, اور اس کی دار الندوہ میں خاص جو سو بیٹھک تھی, خاص کرسی تھی, اس کرسی پر کسی کو بیٹھنے کی اجازت نہیں تھی. عبد المطلب اس جگہ پر بیٹھنے کی اجازت کسی کو دیتا تو صرف اور صرف پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دیتا. بتانے کا مقصد یہ ہے کہ عبد المطلب کے دل میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی تھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیٹھ سے لاتا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر خواہش کا خیال رکھتا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی بھی قسم کی تکلیف ہونے نہیں دیتا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے ساتھ لے کر گھوما کرتا. زندگی کے دن بیتتے چلے جاتے, عدیدہ نے ملت, آپ سوچئے اس شخص کا جس کی نہ والدہ ہے نہ والد ہے. زندگی کے دن بیتتے چلے گئے, یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دادا عبد المطلب کی پرورش میں ہیں, اور عمر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی 8 سال کی ہو گئی. کیسی کیسی آزمائشوں سے گزرتے ہوئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زندگی کا سفر طے کر رہے تھے. سوچ کے دیکھیے, تصور کر کے دیکھیے, اپنے لیے سبق حاصل کرتے رہے, اپنی نصیحت حاصل کرتے رہے, اس لیے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہی میرے اور آپ کے لیے اسوہ حسنہ ہے. اسوہ نہیں, مثال نہیں, سب سے اعلیٰ ترین مثال اگر کوئی ہے تو پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے. وہ 8 سال 2 مہینے 10 دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر ہوئی. سیرت کی مشہور کتاب الرق المختوم میں یہی دن لکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر جب اتنی ہوئی تب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو والدہ کے انتقال کے بعد عبد المطلب کی پرورش میں تھے, وہ قبر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کانوں کو آ کر ٹکرائی کہ آج وہ دن ہے کہ جس دن آپ کے دادا کا بھی انتقال ہو گیا. تصور کر کے دیکھے دیان ملت, نہ دادا کا ساتھ رہا, نہ والدہ کا ساتھ رہا, نہ والد کا ساتھ رہا. زندگی کا ایک آغاز, ایک ایسی معصوم جو سو جان اٹھتی ہے مکے کی سرزمین سے, جس کے کندھوں پر اس زمین کا سب سے بڑا پروجیکٹ ڈال دیا جاتا ہے, اور ایسی بخوبی کے ساتھ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رسالت کے کام کو انجام دیا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اعلان فرما, عرفات کے دن میں جو آپ آگے سنیں, الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. یہ لڑکا معصوم جو اٹھتا ہے یتیم گھر سے, وہی لڑکا اللہ تعالیٰ کی مدد سے دنیا کے اندر اسلام کا پیغام پہنچایا, تو اللہ نے کہا الیوم اکملت لکم دینکم, اے اللہ کے نبی سلم آپ نے دین مکمل ہو چکا اور آپ نے حق ادا کر دیا. زندگی کی آغاز ہوتا ہے, 8 سال 2 مہینے 10 دن کی جب عمر ہوئی تو عبد المطلب کا انتقال ہوا.
اب اس کے بعد پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پرورش کے لیے آگے اگر کوئی شخص بڑھا, اس شخص کا نام ضرور یاد رکھیے, ابو طالب. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد محترم کے بھائی ابو طالب حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے والد ہیں. ابو طالب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پرورش کا بیڑا اٹھاتے ہیں. عمر 8 سال 2 مہینے 10 دن. یہاں سے اس شخص نے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذمہ داری اٹھائی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پرورش کی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سپورٹ کیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کی دشمن سے, تلوار سے, ہر چیز سے, اپنی آخری سانس تک بھی یہ شخص اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سپورٹ کے لیے ہمیشہ دیوار کی طرح کھڑا رہا. وہ باتیں آپ آنے والے اپیسوڈ میں دیکھیں گے. غرض 8 سال 2 مہینے 10 دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر ہوئی, دادا کا انتقال ہوا, ابو طالب نے پرورش کا بیٹا اٹھایا. ابو طالب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا خیال رکھتے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہشات کا خیال رکھتے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیکورٹی کا انتظام کرتے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر ضرورت پوری کرنے کی کوشش کرتے. یہاں تک کہ ابو طالب اتنے پیسے والے آدمی نہیں تھے کہ جو چاہے خواہش پوری کر دیں, لیکن زیادہ پیسے والے نہ ہونے کے باوجود بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی چیز کی کمی محسوس ہونے نہیں دیتے. دن بیتے چلے گئے دیدان ملت, یہاں تک کہ ابو طالب جب بھی کسی سفر کے لیے جاتا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ساتھ لے کر چلے جاتا. اس لیے کہ اس زمانے میں جو سفر ہوتا کبھی 1 مہینے کا ہو جاتا, کبھی 1.5-2 مہینے کا ہو جاتا, کبھی 15 دن کا ہو جاتا. ابو طالب نہیں چاہتے تھے کہ اس معصوم سے بچے کو, نہ جس کی والدہ ہے, نہ جس کے والد ہے, نہ دادا ہے, اس کو اسی کسی کے بھروسے پر چھوڑ کر جاؤں. اور بڑی یاد ستاتی تھی ابو طالب کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی, اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی گود میں ساتھ لے کر چلے جاتا. ایک وقت ملک کے شام کے سفر کے لیے, تجارت کے لیے, بزنس کے لیے, یاد رکھیے عرب کے جو لوگ تھے قریش کے قبیلے, ان کے امپورٹ ایکسپورٹ کا بزنس ہوا کرتا تھا. ایک جگہ سے سامان لے جا کے دوسرے ملک میں بیچتے, وہاں سے سامان خرید کے لا کے تیسرے ملک میں بیچتے. اس طرح وہ لوگ سامان کی خرید و فروخت, تجارت, بزنس کیا کرتے, ٹریڈنگ کیا کرتے. اس ٹریڈنگ کے بزنس کے لیے ابو طالب مکے سے ملک شام کی طرف نکلا ہے قافلے کے ساتھ. اور جب نکلا تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی اونٹنی پر سوار کر لیا. سفر چلتا گیا, یہاں تک کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابو طالب کے ساتھ ملک شام کے قریب میں پہنچ گئے, یا ملک شام کی آغوش میں آ گئے. اور ملک شام کے بارڈر کے علاقے میں جب آ گئے تو ابو طالب اور وہ قافلہ جو ٹریڈنگ کے لیے جا رہا تھا وہ پڑاؤ ڈالتا ہے, رکتا ہے اپنی تھکان دور کرنے کے لیے, کھانا پکانے کے لیے اور سامان باندھنے کے لیے. لیکن جب پڑاؤ ڈالے, اس زمانے میں راہب ہوا کرتے تھے, ایک عیسائی راہب تھا, یعنی کرسچن راہب تھا جو لوگوں کی رہنمائی کرتا تھا اس زمانے کے اندر. وہ اپنے گھر سے پہلی مرتبہ باہر نکلا, عام طور پہ وہ اپنے گھر سے باہر نہیں نکلتا تھا, اور ابو طالب کے پاس آیا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو لے لیا. لے کر اس شخص نے کہا, اس راہب نے کہا, عیسائی یہ دنیا کے سردار ہیں, اللہ انہیں عالمین کا, ساری دنیا کا سردار بنا کر بھیجنے والا ہے. ابو طالب اس کے بعد سن کر تعجب کرتا ہے, تمہیں کیسے پتا کہ یہ لڑکا اتنے بڑے جو سو مرتبے پہ پائز ہونے والا ہے, یہ دنیا کا سردار ہے, رحمت للعالمین بنانے جانا والا ہے, تمہیں کیسے پتا؟ تو اس راہب نے کہا, جب تم لوگ اس گھاٹی سے ادھر آ چکے تھے تو اس گھاٹی میں کوئی درخت اور کوئی پتھر ایسا نہیں تھا جو اس لڑکے کو جھک کر سجدہ نہیں کر رہا, اس لیے کہ چیزیں, یہ درخت اور پتھر صرف ایسے ہی لوگوں کو سجدہ کرتے ہیں جو اللہ کے جو سو نبی ہوا کرتے ہیں. یہ واقعہ حدیث کے حوالے سے درج کیا صفی الرحمٰن مبارک پوری نے الرق المختوم کے اندر, اور کہا تم ملک شام اس لڑکے کو نہ لے جانا, کیونکہ آگے یہود سے خطرہ ہے, کہیں یہود اس لڑکے کو قتل نہ کر دیں, اور میں انہیں پہچانتا ہوں اس لیے کہ تورات اور انجیل میں ان کے رسول ہونے کا ذکر ہے, اور میں انہیں پہچانتا ہوں ان کے پیٹ کے نیچے سیب کی طرح جو نبوت کی مہر ہے اس مہر سے بھی میں ان کو پہچانتا ہوں, لہذا ملک شام ان کو نہیں لے جانا. ابو طالب کو جب اس راہب کی بات سمجھنے آئی تو ایک شخص کے ذریعے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ملک شام نہیں لے جایا گیا اور واپس پلٹا کر مکہ بھیج دیا گیا. عزیزان ملت, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیکیورٹی کے لیے الارم بج چکا تھا ابو طالب کے پاس کہ اب یہ لڑکا جو ہے یہ کوئی معمولی انسان نہیں ہے, یہ خاص مرتبے والے شخص ہے. اب ابو طالب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پرورش اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیکیورٹی کے معاملے میں اور چوکنا ہو گیا اور ہوشیار ہو گیا. کیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اب 10 سال سے بڑھ کر
آگے حالات کیا ہوتے ہیں, کیسا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے قدموں پر کھڑے ہو کے اپنی جوانی کے اس سفر کی طرف نکلتے ہیں, کیسے شادیاں ہوئیں, یہ تمام معاملات انشاءاللہ آنے والے ایپیسوڈز میں آپ کے سامنے رکھا جائے گا. تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.